बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगे शुरू करते हैं। आज मुज़ारे मजहूल पढ़ेंगे पहले, और फिर एक और टॉपिक है वो इंशाल्लाह करेंगे कम्बल। मुज़ारे मजहूल, इस पे तो हमारी पहले भी बात हुई हुई है। मजहूल कहते हैं उस फेल को जिसका फाइल मालूम ना हो या जिसका फाइल बताया ना जाए। जैसे मिसाल के तौर पे अली खत लिखता है तो ये फेल मारूफ या फेल मालूम कहलाता है, और खत लिखा जाता है, ये फेल मजहूल है। माजी में हमने पढ़ा था कि मजहूल कैसे बनाते हैं। पहले जरा अगर कोई उसको बता दे मुझे, जो हमने माजी में पढ़ा था वो दोहरा लें, तो फिर हम मुजारे का देखते हैं कि इसमें कैसे मजहूल बनाया जाता है। माजी का मजहूल कैसा सर होता है? जी उसमें सर। ये था कि मुजारे। सर माजी के मजहूर जी आइन जी बताएं। आइन हर्फ है। आइन पे उस पे कसरा और उससे पहले जितने भी हरूफ होते उस पे जम्मा लिखी जाती है। आइन पे क्या हरकत होती है? आइन कलेमा पे सर कसरा कसरा। जेर। कसरा होती है, ठीक है। और आइन कलेमा जो है वो किसी भी फेल का कौन सा हर्फ होता है? सर सेकंड ये सेकंड तरतीब में, लास्ट। हाँ सेकंड लास्ट होता है, ठीक है। एस। सही है। जी सर और फाल आइन से पहले होता जितने मुतहर्रिक हुरूफ हैं उन पे सिर्फ दम्मा की जी हरकत आती है, दम्मा के अलावा और कोई हरकत नहीं है। और जो साकिन हर्फ है है। वो साकिन ही रहता है। वो साकिन ही ठीक है, रहेगा। नहीं जो फेले मालूम में जो हुरूफ साकिन है वो फेले मजहूल में भी साकिन है। ठीक हो गया। अब मुजारे का मजहूल डिस्कस करते हैं। ये आसान है निस्बतन, क्योंकि इसमें चेंजेस कम होती हैं माजी के मुकाबले में। आ, इसमें जो पहली चीज़ है वो ये कि जो आइन कलिमा है मुजारे का, उस पे आप मजहूल में फतहा बोलते हैं। ठीक है। आइन पे क्या हरकत आएगी? फतहा। अगर तो ऑलरेडी जो फेल आप देख रहे हैं उस पे पहले से ही फतहा है तो फिर तो ठीक है। अगर फतहा नहीं है तो हम फतहा लगा देंगे। और उसके बाद जो दूसरी चीज है वो ये कि इसमें जो पहला हर्फ होता है, यानी जो अलामत मुजारे हैं, उस पे दम्मा बोलते हैं। तो ये माजी से जरा डिफरेंट है कि माजी में आइन से पहले जितने हर्फ थे सब पे दम्मा आती है। मुदारे में सिर्फ पहले हर्फ पे, यानी अलामत मुजारे पे दम्मा है। ठीक है, बाकी हुरूफ को आप नहीं बदलते। क्लियर है? सर एक दफा फिर जी बताइए। जी, दो चेंजेस करते हैं। आइन जी कलेमा जो है उस पे फतहा, और जो अलामत मुजारे यानी पहला हर्फ जो है मुजारे का, उस पे दम्मा। ठीक है, सही है जी। सर। आइन जी सर कलेमा पे सही। फतहा और मुजारे के पहले हर्फ पे दम्मा। अब मिसाल के तौर पे यदरिबु है, तो इससे मजहूल क्या होगा? पहले हर्फ पे दम्मा, युज़रबु। अबू। युद्राबु। सेकंड लास्ट पे युद्राबु। फतहा, तो युदरबु। यस्माउ से युस्माउ। युस्माउ। युस्माउ, ठीक है। यंसुरु से युनसरु। युसरु। युनसरु, यूं। ठीक है। चले अब मैं वन बाय वन पूछ लेता हूँ। इरम आप बताइएगा। अब मैं जरा बड़ा फेल आपको दे रहा हूँ। ठीक। जैसे ये है युनजिलु, वो नाजिल करता है, इससे मजहूल क्या आएगा? युनजलु। युनजलु। इसमें चूंकि पहले हर्फ पे ऑलरेडी दम्मा है, तो बस जी। सेकंड लास्ट की हरकत चेंज होगी। युनजलु, नाजिल किया जाता है। जी रमजान। युअल्लिमु। जी रमजान युअल्लिमु से युअल्लिमु से युअल्लमु। युअल्लमु, ठीक है। युअल्लिमु है कि सिखाता है, युअल्लमु होगा सिखाया जाता है। जी रकीबा। ये जरा बड़ा फेल जी है, ये सर। तरफ कबू, इससे मजहूल बनाइएगा। युतरक़्क़बु। यू तरफ कबू, ठीक है। इसका मतलब होता है इंतजार करता है, और इंतजार किया जाता है। करेक्ट। सही जी समर साहब। जी सर अस्सलाम वालेकुम। यंतज़िरु, वालेकुम सलाम। युनतजरु। युनतज़रु, और मतलब क्या होगा?
ینتظر وہ انتظار کرتا ہے، اور ینتظر اس کا انتظار کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. ام کلثوم. جی سر. یہ یستغفر مجہول. یستغفر فارو. یس سر. یستغفر بالکل ٹھیک ہے. استغفار کرتا ہے، یستغفر. استغفار کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے تو کلیئر ہے. اس میں کوئی بہت زیادہ چینجز نہیں ہے. مضارع میں عین کلمہ پہ فتحہ ہے اور پہلے حرف پہ ضمہ ہے. بس یہ دو کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جی سر. باقی جو اس کے صیغے ہیں وہ آپ کو معلوم ہے کہ مجہول کے صیغے بھی اسی طرح یوز ہوتے ہیں جیسے معلوم کے ہوتے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے ینصرو، پھر آگے جب تثنیہ ہوگا تو ینصرانی، ینصرونا، بالکل اسی اسلوب پہ جیسے معلوم کے صیغے ہیں تمام. مجہول کے بھی اسی طرح، صرف حرکات کا فرق آ جاتا ہے، سیکنڈ لاسٹ کی حرکت کا اور پہلے ہستہ. ٹھیک ہے. اور کوئی چیز آپ کو اس میں مختلف نظر نہیں آئے گی. واضح؟ ہوں. جی سر. چلیں اچھی بات ہے. ایک ہم چھوٹی سی اور ایکسرسائز کر لیتے ہیں. جی ارم. جی سر. یہ دیکھیے گا یونبئو، یہ ہے تو مضارع. یہ بتائیں کہ یہ مضارع معلوم ہے یا مجہول ہے؟ یونبئو. مجہول ہے سر. کیسے پتا چلا کہ مجہول ہے؟ یہ اس میں پیش آ رہا ہے نا آخر میں. آخری حرف پہ پیش آ رہا ہے. نہیں، آخری پہ تو ساکن آ رہا ہے. ہاں ہاں، آخری حرف آپ کس کو کہہ رہی ہیں؟ یونبئ ہم کو کہہ رہی ہے ہیں؟ نا ہم سر. میں میم کو کہہ رہی ہیں؟ جی جی، میم کو ساکن. نہیں نہیں، میں نے دیکھیں، میں اسی لیے لفظ جو بولا ہے میں نے یونبئو بولا ہے، کیونکہ ہم اس فعل کا حصہ نہیں ہے. ہم تو ضمیر ہے، وہ الگ سے اٹیچ ہوئی ہے اس کے ساتھ. فعل تو اچھا اچھا. یونبئو ہے بس. حمزہ پہ فعل اینڈ ہو رہا ہے. تو دوبارہ دیکھیں، یونبئو معلوم ہے یا مجھول؟ یہ ہاں، معروف ہے سر. معروف ہے بالکل ٹھیک ہے. اور صیغہ ہاں، کون سا ہے؟ صیغہ ہے معروف کا صیغہ سر وہ ہے واحد واحد مذکر ہے. واحد مذکر کون سا؟ غائب، مخاطب، متکلم؟ غائب غائب سر. غائب ہے، یعنی پہلا صیغہ ہے نا. اس کا مطلب ہے کہ جی وہ جی، پہلا. بتاتا ہے یا وہ بتائے گا. تو اس سے ذرا جی، باقی صیغے بنائیے گا. تثنیہ مذکر کیا ہوگا؟ تثنیہ مذکر ہوگا یونبئانی. ٹھیک ہے. جمع مذکر؟ یونبئون. ٹھیک ہے صحیح. آگے واحد مؤنث بتائیے گا. واحد مؤنث فائب. مطلب ہر یونبئ صیغہ بتاتی جائیں اور ساتھ میننگ بھی اس کا ینبئ. نہیں دوبارہ کیجیے گا. تنبئ. تا آئے گا نا سر. دوبارہ پڑھیے گا، اس میں غلطی ہے ابھی بھی. جی دوبارہ سر بولیے گا ایک دفعہ. تنبئ. تنبئ ہوتا پہ پیش ہے نا سر. تنبئ. تنبئ صحیح. سوری سر. اور تنبانی. تنبئ آنی، اس میں حرکات تنبانی ٹھیک رکھے نا. ہاں تنبئانی. تنبئ جی جی، آنی. تنبئانی. تنبئانی
तुन तुनब तुनब्बिरन नहीं नहीं तुनब्बिउम नहीं। पहले कौन सा होता अच्छा है जमा हाँ मुअन्नस गायब में? पहला या होता है सर। तो क्या होगा? हाँ युनब्बियन युनब्बे अन नहीं है। युनब्बे अन में नून को आप साकिन बोल रही हो, उससे पहले फतहा बोल रही, तो ये नो गलती सॉरी नो नो आपकी दूसरी तीसरी युनब्बि दफा हो रही है। मतलब पिछली भी हाँ कई क्लासेस में जमा मुअन्नस आप से गलत हो रहा था। इसका मतलब है आपने इस पे काम नहीं किया, इस गलती पे। सर तो अब आज तक भी नहीं तो होनी बहुत चाहिए थी। सारी हम्म, आज तो मैंने बहुत किया है सर वो बस थोड़ी सी फिर देखें क्या बस होगा। आप, मेरा ख्याल है शायद जो वो हमने बात की थी कि लास्ट लेटर साकिन होगा, कंफ्यूजन शायद ये हो रही है कि आप लास्ट लेटर नून को समझ रही हैं। हम लास्ट लेटर जब हम कहते हैं कि साकिन करना है, उसका मतलब है कि जो बेस फॉर्म में लास्ट लेटर है, मसलन यूलब बी ऊ है, तो इसका लास्ट लेटर हमजा है इस फेल का। हमजा साकिन करके फिर नून ऐड करते हैं। जो नून ऐड होता है उस पर तो फतहा आती है ना। नून तो फतहा युनब्बिहुम के साथ होगा, उससे युनब पिछला है साकिन। यूनब बे युनब्बिउ ना। हमजा को तो आपने साकिन कर दिया, लास्ट लेटर हमजा है ना, इसको साकिन किया, अब नून ने ऐड करना है जबर वाला। तो क्या युनब्बिअन होगा? ना, फिर वही हो गया यूनब्बे अन में आपने नून साकिन कर दिया है। तो देखें, यु युन नून को युनब्बिअन्ना ऐड करना बात की बात है। आप पहले वो तो कीजिए ना, लास्ट लेटर साकिन क्यों नहीं हो रहा? पहले इसको सिर्फ बोलें, साकिन करके बोलें लास्ट लेटर को। यूनब्बी ऊ में लास्ट लेटर साकिन की कीजिएगा। युनब्बिउ हाँ हाँ, साकिन कहाँ हुआ? ये तो पेश के साथ ही बोल रही हैं आप। युनब्बि युनब्बिअन नहीं, अभी ऐड ना कीजिए, जस्ट इसको साकिन करके बोलिए, हमजा को साकिन करके बोले। युनब युनब्बिउ यूनब्बे या ऊ ऊ तो बोलेंगे तो वो तो फिर जम्मा आ जाएगा ना, अच्छा बाद यूनब्बे में अच्छा बोले। अच्छा उसको साक युनब्बि सही सर हाँ, लास्ट लेटर साकिन करता है ना। जी जी यूनब्बे। जी अब ना ऐड कर दें नून जबर के साथ ना, तो क्या लफ्ज बनेगा? युनब युनब्बिअन्ना नहीं, ये तो फिर वही हो गया। युनब्बिअन युनब्बिअन हमजा सॉरी आखिरी हर्फ पहले साकिन कीजिए, उसको आपने हरकत नहीं देनी हमजा। यूनब्बे, यूनब्बे। ठीक है, युनब्बिअन इसमें हमजा को तो कुछ नहीं बोलना, ऊ या आ। यूनब्बे। अब नून जबर के साथ बोले ना, यूनब्बे ना। हाँ युनब्बिअन्ना अच्छा सर हाँ नहीं, फिर गलत है, फिर बोलिएगा। युनब्बिअन्ना यो सॉरी सर आप साकिन नहीं युनब्बिना कर रही ना। यूनब्बे युनब्बिना ना। हाँ, यूनब्बे युनब्बि ना। फिर बोलिएगा। युनब युनब्बिना एक दफा फिर बोलें। युनब्बिना हाँ, अब ठीक है। अब अलग सही है, यूनब्बे ना। ठीक हो गया माशाल्लाह। लेकिन बस इस पे आपने भी काम करना है, ये वाली गलती बार बार आ रही है, तो इसको जरा देखिएगा। जी रमजान, अच्छा सर इससे यूनब्बी से ही मुखातिब की सीगे बताइएगा। युनब्बिउ मुखातिब जी जी, मुखातिब से। युनब्बिना हाँ हाँ, मुखातिब के सारे, यानी वाहिद मुजक्कर मुखातिब जी से शुरू कीजिए। जी इसका इसको भूल गया जी सर जी। मुखातिब में अलामत मुजारे क्या होती है? खातिब में अलामत मुजारे ताऊ क्या होता है, अभी भूल गया। अलफ ता होगा ना। वाहिद मुजक्कर मुखातिब होगा यूनब्बी उसे, जी यूनब्बी।
ٹھیک ہے، یعنی تم بتاتے ہو، تنبئو. آگے بتائیے گا تسنیہ مذکر. جی جی جی. جی تسنیہ بنائیے گا اسی سے. تسنیہ مذکر مخاطب کیجئے. جی. آ تسن... تنبعانی. تنبئو ہے تو پھر بولیے گا. آپ لوگ نئے یہ صیغے والا بناتے ہیں تو اس میں حرکات ساری بدل دیتے ہیں، یہ بہت مطلب تنبعانی. بڑی غلطی. ہاں تنبئانی. ٹھیک تنبعانی ہے. و ٹھیک ہے. تسنیہ یہ مؤنث. حرکات والا ایشو جو ہے نا یہ ذرا سینسیٹیو ہے، تنبعانی. مطلب اس کو ابھی سے آپ لوگ اپنے اس پہ تلفظ پہ کنٹرول نہیں کریں گے اور صحیح نہیں بولیں گے تو آگے چل کے اوزان کی آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گی، وہ سب مکس ہوگا. کیونکہ اگر میرے بولنے میں غلطی آ رہی ہے، میں کہیں تما کو کہیں پہ بھی جا کے فتح کر دیتا ہوں، کہیں فتح کو آگے کسی صیغے میں کسرہ کر دیتا ہوں، تو میرا ذہن وہ پکڑ ہی نہیں پائے گا کہ بھئی اس میں فرق ہے کیا مختلف اوزان میں. اسی لیے ابھی سے اس کو میں پہلے بھی کئی دفعہ کہا ہے کہ ان افعال کو لکھ کے بھی مشق کریں، بول کے بھی کریں. جب تک بولنے کی غلطی نہیں جائے گی تو یہ چیزیں سمجھ نہیں آئیں گی آپ کو. اچھا تنبی آنی، جی سر. اور پھر جمع مذکر مخاطب کیا ہوگا؟ تنبئنا. ہاں ہاں، جمع مذکر مخاطب. جی جی جی. جمع مذکر مخاطب تنبئونا. تنبئونا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. پھر واحد مؤنث مخاطب. جی تنبئنا. ہاں ہاں، واحد مؤنث. م، تنبئینا. ہاں تنبئینا. تسنیہ مؤنث. تنبئانی. ٹھیک ہے. اور جمع مؤنث مخاطب. تنبئنا. تنبئنا. ٹھیک ہے. اب ہم نے یہ جب پڑھا تھا اس کے بعد 2 دن مزید گزر گئے ہیں، اب تک یہ غلطیاں ہونی نہیں چاہیے. آپ لوگ مجھے اب یہی ہو رہا ہے کہ مشق نہیں کر رہے، اس کا مطلب ہے. ورنہ یہ اغلاط اب تک نہیں رہنی چاہیے، کیونکہ آگے ہم نے اور بہت کچھ نیا پڑھنا ہے. اگر یہ بیسکس ہی آپ کی ٹھیک نہیں ہوں گی تو آگے مشکل ہوگی بہت. جی رقیبہ. وہ سر جی پہ. چلے کوئی نہیں. جی رقیبہ. جی سر. جی اس سے یونبی اسے متکلم کے صیغے بنائیے گا، واحد متکلم اور جمع متکلم. اچھا وہ آف لائن ہو گئی ہیں. جی سمر صاحب آپ کیجئے گا متکلم یونبی اسے. جی سر. انبیو اور اور جمع ننبیو. متکلم نونبی. ننبیو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس سے سمر صاحب مجھول بھی بنائیے یونبی اسے. جی مجھول سر. سے غائب کے صیغے پڑھیے گا. جی سی. یونبیو سے یونباؤ. یونبأ. یونبآن. ٹھیک ہے. اور اس کا ترجمہ کیا کریں گے؟ یونبأ. یونباؤ ان کو خبر دی گئی. اسے بتایا جاتا ہے اسے یا سوری بتایا. یونباؤ ٹھیک جی ہے. واحد ہے جی. ٹھیک جی ہے. جی. ٹھیک ہے. اسے بتایا گیا ہے جی. یونباؤ یونبآنی یونباؤنا. ٹھیک ہے. تنباؤ تنبآنی یونبانا. ٹھیک ہے. بس یہاں کافی ہے. اب یہ دیکھ رہے ہیں مطلب جیسے سمر صاحب نے بتایا نا کہ تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ انہیں سوچنا نہیں پڑا کہیں پہ بھی، کہ وہ سارے صیغے انہوں نے فوراً بتا دیے. مجھول بھی بنا لیا، اس کے غائب کے سب صیغے بنا لیے. یہ تب ہوتا ہے جب آپ نے اس سے پہلے اچھی خاصی مشق کی. یہ چیز پریکٹس کے بغیر نہیں ہے. میں نے پہلے بھی کئی دفعہ کہا ہے کہ اس نحو میں تو ٹھیک ہے بہت ساری چیزیں جن کا تعلق کانسیپٹ سے ہے اور اس کو آپ جب تک اچھی سمجھ نہ ہو اپلائی نہیں کر سکتے. لیکن صرف میں سمجھنے والا کچھ بھی نہیں ہے، نہ ہونے کے برابر ہے. یہ صرف پریکٹس ہے. تو جیسے آپ کوئی بھی سپورٹس کھیلتے ہیں تو اس میں کھیل کھیل کے آپ ایک مسل میموری ڈیولپ کرتے ہیں، تو وہ چیزیں آپ کو خود سے یاد رہنے لگتی ہیں. اس میں بھی اسی طرح کہ آپ اس کو اتنا زیادہ پریکٹس کریں، ایک فعل کے مختلف صیغے اتنی بار لکھیں بولیں کہ وہ آپ کی یادداشت میں جیسے ایمبیڈ ہو جائے بالکل. ٹھیک ہے. تو یہ بار بار مشق کرنی پڑے گی آپ کو بھی. جیسے اس حد تک کرنا ہے پریکٹس کہ آپ کو یہ سوچے بغیر آپ
کوئی بس بھی صیغہ بنا سکتے ہو، کیونکہ یہ ہوگا تو پھر ہی آپ لفظوں کو صحیح پہچان پائیں گے۔ جی ام کلثوم، آپ اسی سے مجہول کے جو مخاطب اور متکلم کے صیغے ہیں وہ بتائیے گا۔ سر مجہول میں تھوڑا مشکل ہوگا، معروف کا پوچھ لیں۔ چلیں کوشش کیجیے۔ مجہول انہوں نے جیسے آپ کے سامنے بنایا ہے نا، یونبئو سے یونبئو، تو اسی کو جسٹ مخاطب اور متکلم میں کنورٹ کرتا ہے یونبئو کو، ٹھیک ہے؟ ایک حرکت کا فرق آ رہا ہے صرف، وہ یہاں یونبئو میں با پہ کسرہ ہے تو مجہول میں فتحہ ہوگا، بس باقی تو اسی طرح۔ کوشش کریں پلیز۔ تنبأ، ٹھیک ہے ماشاء تنبأانی، اللہ، ٹھیک۔ تنبؤون، مخاطب واحد مذکر کے ہوں گے، مؤنث کے، اس کے بعد سر پہلے تین ٹھیک ہے؟ میری آواز آ رہی؟ ٹھیک ہے، پہلے تین ٹھیک ہے سر کی آواز نہیں آ رہی، آپ ٹھیک پڑھ رہی ہیں۔ جی جی ٹھیک ہے، کنٹینیو کیجیے، ٹھیک ہے میں سن رہا تنبؤون، اس کے بعد کیا ہے سر؟ ایک منٹ۔ ہوں۔ واحد مؤنث ہے نا، پھر مؤنث مخاطب کیجیے۔ تنبئین، تنبآن، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، تنبب، تنبأنا، ایسا ہے تنبأنا۔ بالکل ٹھیک ہے، سر ٹھیک ہے؟ جی جی بالکل ٹھیک ہے۔ متکلم کی بھی بتائیے۔ متکلم کی انبا نہیں، انبیو، تو ننبیو نہیں سر، یہ تو وہ معروف بن گیا، یہ معروف کیا انبا، انباؤ، انباؤ۔ بالکل صحیح، ٹھیک ہے، تو آپ دیکھ لیجیے، کوئی فرق نہیں ہے، جسٹ سر مجہول میں تھوڑا سا حرکت جو ہے، حرکت کنفیوز کرتی ہے ادروائز، وہ معروف میں مجہول کی حرکت کنفیوز کرتی ہے، ادروائز معروف کے جو ہے اس کی الحمدللہ کا پریکٹس ہے۔ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے۔ جی علم، جی علم، جی سر۔ اچھا جی یہ بتائیے گا، یظلمون 160 میں جو ہے یظلمون، یہ مجہول ہے معلوم ہے؟ مجہول ہے سر۔ مجہول ہے نا، اس کی کیا وجہ ہے؟ جی کیسے پتہ چل رہا ہے کہ مجہول ہے؟ سر میننگ دیکھ کے پتہ چلا ہے۔ سر آواز آپ کی بہت ہلکی آ رہی ہے۔ میننگ مت دیکھیں، مطلب اس کے لفظ سے پہچاننے کی کوشش جی کریں۔ جی آواز نہیں جی آ جی رہی کیا سر، میری؟ جی اب آ رہی ہے سر، بہت ہلکی آ رہی تھی۔ ہوں، جی کیا کروں سر؟ اس کا اسٹرکچر دیکھ کے بتائیں نا، مجہول میں کیا ہوتا ہے، یعنی کیسے ہمیں سر پتا؟ ابھی جو ہم نے پڑھا تھا تھوڑی دیر پہلے۔ واؤ نون ہوتا ہے نا، اور وہ اس پہ سیکنڈ اس پہ وہ ضمہ ہے نا۔ واو نون کا مجہول ہونے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ مجہول میں کیا، ہم نے دو چیزیں دیکھی ہیں مجہول کہ کا جب سر وہ، مجہول جی ہوتا جی ہے، جی جی، ہاں، وہ کون سی دو تو چیزیں؟ فرسٹ پہ وہ ہے پیش ہے، یعنی ضمہ، ٹھیک ہے، اور ٹھیک ہے، آ، اور اب میں بناؤں پھر سر؟ نہیں دوسری چیز بھی بتائیں نا، اس پہ تو ہے ضمہ ہے، اور ایک اور چیز بھی دیکھنی ہوتی ہے، صرف ایک چیز نہیں، دو چیز۔ فتح سر ہے آپ سر، کی فتح آواز غائب ہو رہی ہے اس بار بار۔ بولیے بولیے، سن رہا ہوں۔ سر فتح ہے نا تیسرے ورڈ پہ، کس کا فتح؟ لام تیسرا پہ فتح فتح ہے ہے نا سر؟ کیونکہ نہیں نہیں، لام پہ نہیں ہوتی فتح۔ یظلمون بولا ہے سر آپ نے؟ جی جی، میں جنرلی پوچھ رہا ہوں، ابھی صرف اس ورڈ
پہ نہیں میں بات کر رہا، جنرلی کوئی بھی فعل مجہول ہے تو اس میں کیا دو جی چیزیں جی ہم جی دیکھتے ہیں اس جو میں جن سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ مجہول ہے؟ پہلے حرف پہ ضمہ آتا ہے، اور ٹھیک ہے، شروع اور اس پہ فتح آتا ہے عین کلمہ پہ، یعنی تیسرے ورڈ پہ۔ نہ تیسرا نہیں ہوتا، ضروری نہیں ہے کہ تیسرا ہی ہو، ٹھیک ہے سر۔ نہیں تو بتائیے نا ان کی پلیسمنٹ ہوتی ہے، عین کلمہ کہاں آتا ہے کسی فعل میں؟ بیچ وہ سینٹر میں آتا ہے نا سر۔ کہاں آتا ہے عین کلمہ؟ یہ تیسرے اس پہ آتا ہے، نہیں نہیں دوسرے پہ آتا ہے، سوری سر۔ نہیں نہیں، آج ہم نے سٹارٹ میں بھی یہ چیز ڈسکس کی ہے، عین کلمہ سیکنڈ لاسٹ ہوتا ہے، پہلے ٹھیک ہے نا؟ سیکنڈ لاسٹ ہوتا ہے جی سر۔ جی، تو سیکنڈ یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، تیسرا ضروری نہیں ہے کہ وہ ہر جگہ تیسرا ہی ہوگا۔ اب یہ ہم نے کئی دفعہ ٹھیک ہے ڈسکس کیا ہے کہ کسی بھی بیس فارم میں فعل میں جو لاسٹ لیٹر ہے وہ لام ہے اور سیکنڈ لاسٹ عین ہے، آپ نے وہاں سے دیکھنا ہے، اگر تیسرا حرف ہمیشہ ہی نہیں ہوگا نا۔ اچھا ٹھیک ہے، تو یہ ٹھیک سر۔ مجہول ہے، اور مجہول میں صیغہ کون سا ہے؟ تسنیہ مذکر سر، تسنیہ مذکر غائب۔ آپ کو یہ کیسے پتا چلے گا؟ جی سر۔ یہ کیسے پتا چلا آپ کو کہ تسمیہ ہے؟ کیا نشانی ہے اس بات کی؟ سر نہیں تسنیہ نہیں ہے یہ سر، جمع مذکر غائب ہے یہ، واو نون نا آخر میں۔ واو نون ہے تو جمع مذکر غائب ہے، بالکل ٹھیک ہے، جی جی۔ یعنی یظلمون کا ہاں، میننگ کیا ہوگا؟ ظلم، ظلم کیا جائے گا۔ ہاں، ان پر ظلم کیا جائے گا، یہ ہے، بالکل صحیح ہو گیا۔ تو اس سے پہلا صیغہ کیا ہوگا؟ واحد مذکر غائب بنائیے گا، اسی سے اچھا مجہول سے۔ سر اس پہ تو وہ آلریڈی لگا ہوا ہے، تو یوز لمانا، یوز اب اس میں تو فتح لگی ہوئی ہے سر۔ تو ٹھیک ہے، نہیں تو بس پہلا صیغہ بنا دیں، مجہول ہی ہے اچھا تو فتح تو نہیں بدلیں گے، وہ تو ٹھیک ہے۔ پہلا صیغہ بنانے کے لیے کیا کریں گے؟ بس وہ شروع میں پیش ہے، لیکن وہ تو بنا لگا ہوا ہے پہلے، یظلمون، یظلمون، نہیں یظلمو، نا، ہاں، اب پھر بولیے گا، یظلمو۔ یظلم، ٹھیک ہے اب صحیح ہے، تو یظلم ہو گیا واحد مذکر غائب، آگے اس سے تسنیہ بنائیے گا، تسنیہ مذکر غائب، یظلمانی، یعنی ٹھیک ہے، ماشاء اللہ۔ شکر، ینصرون، او سوری سوری، یظلمون۔ اب ایک اور بناؤں سر؟ جی، واحد مؤنث کیجئے گا اس سے، واحد مؤنث غائب، آواز نہیں آ رہی کیا میری؟ نہیں نہیں آ رہی ہے سر، میں سوچ رہی ہوں، بتا رہی ہوں۔ اچھا اچھا، کوئی اور نہ بولے، بس تز جس سے تز کہا جائے تز وہی بات۔ تظلم، تظلمو یا تظلم؟ اپنے دل میں سوچیں، اونچا نہیں بتانا، آپ کی باری بھی آئے گی۔ ہاں جی، تظلم، ٹھیک ہے، تظلمو، شکر، تظلمانی، ٹھیک ہے، ماشاء اللہ، اور جمع مؤنث
युज़लिमन। اس میں آپ پھر وہی والی غلطی دہرا رہی ہیں، پہلے والی. اچھا سر ایک منٹ. لکھ کے کر لیں چاہے. युज़लिमन. لاسٹ لیٹر ساکن نہیں کیا آپ نے، اس کو پہلے ساکن کریں. لاسٹ لیٹر کون سا ہے اس میں؟ اس کے پہلے صیغے میں لاسٹ لیٹر کون سے والا ہے؟ واو ہے، نون ہے، لام ہے، میم ہے. یظلمون میں لاسٹ نون ہے نا؟ وہ کیسے نون کو کیوں ہم نون لاسٹ لاسٹ ہے کہہ نا رہے ہیں؟ سر؟ لاسٹ نہیں، ہم نے پہلے بھی ابھی میں نے یہی بات کی تھی تھوڑی دیر پہلے. بیس فارم کو آپ نے دیکھنا ہے ہمیشہ. جی اس کی جی جی. بیس فارم کیا ہے؟ یظلم، یظلم. ہاں یظلمو، اس میں لاسٹ لیٹر کیا ہے؟ واو. یا سبحان اللہ، اس میں واو ہے ہی نہیں. نہیں یظلمو نہیں میں سر کہاں سر سے سر واو آ گیا؟ ہاں یہ سر میم. میم. ہاں تو میم کو آپ ساکن کیجئے. میم کو ساکن کر کے بولیں. یظلمن، ہاں ہاں. یظلمن. اب کچھ ایڈ نہ کریں، صرف اس کو ساکن کر کے ایک دفعہ بول دیں. جیسے یظلمو ہے یظ- دمہ کے ساتھ، تو ساکن کر کے میم بولیں. یظلم. یس یظلم. یظلمو اب یا نون ایڈ یظلم؟ کیجئے گا. ہاں یظلم، اب نون ایڈ کیجئے گا. یظلم. یظلم کے بعد آپ نے نون ایڈ کرنا ہے. یظلم نہ. پھر بولیے گا، صحیح ہے سر. دوبارہ بولیے گا. یظلم نہ. ہاں ماشاء اللہ، یظلمنا. اب ٹھیک ہے، یظلم نہ. ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا. یظلمنا اب صحیح ہے. اللہ. جی رقیبہ آپ ہیں ہمارے ساتھ؟ جی سر. جی آپ اس سے مخاطب کی صیغے بتائیے گا، یظلمو سے. کس کے سر؟ یظلمو جو ہے اس سے مجہول میں ہی مخاطب کی صیغے بتائیے گا، واحد مذکر مخاطب سے لے کے جمع مؤنث مخاطب تک. سر تظلمو. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. اور تسنیہ مؤنث تسنیہ مذکر کیا ہوگا تظلمو کے بعد؟ تظلمانی. ٹھیک ہے ماشاء اللہ، بہت اچھے. اور ٹھیک ہے تظلمون. ماشاء اللہ، زبردست. واحد مؤنث. جی آواز آپ کی نہیں آ رہی، وہ ان کے یہاں انٹرنیٹ کا پھر ایشو ہو گیا. جی سمر صاحب اس کو مکمل کیجیے گا پلیز. آج تو مجھے لگتا ہے ساری کلاس اسی میں نکل جانی ہے ہماری. جی سر. تسلمو، ٹھیک ہے تسلمانی، تسلمونا، تسلمینا، تسلمانی، تسلمنا، اسلمو، ٹھیک ہے. نسلمو. اوزلمو نوزلمو، ٹھیک ہے. اب مجھے لگ رہا ہے مجھے یہی ایکسرسائز جو ہے وہ اچھی خاصی دوں، اور یہ پابندی ہوگی جو ایکسرسائز نہیں کرے گا وہ کلاس میں نہیں آئے گا جب تک مجھے پہلے سالو کر کے نہیں دکھائیں گے، کیونکہ اس کے بنا کوئی اور طریقہ نہیں ہے صرف سیکھنے کا. بالکل ایسے ہی. یہ اور مجھے یہ جی صاف نظر سر. آ رہا ہے، دکھ رہا ہے کہ جتنی پریکٹس ہونی چاہیے اس کی مطلب 5% بھی نہیں کی جا رہی. جی ایسے ہی. جی سر. مطلب کم از کم اس کو زیادہ نہیں تو آدھا گھنٹہ تو منیمم دینا، اور ڈیلی بیسس پہ. اس میں ایک دن بھی جیسے گیپ آئے گا تو وہ چیز آپ کو بھولنے لگے گی، یہ نیچرل ہے. تو یہ بغیر پریکٹس کے نہیں سیکھا جا سکتا. اب ہم دن بہ دن نئی چیزیں سیکھتے جائیں اور اس کو پہلے پریکٹس نہ کیا ہو تو ایک ٹائم آئے گا تب خود ہی اکتا جائیں گے اور پھر یہ کہیں گے کہ جی ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہی. اس لیے اس کو ابھی سے ساتھ ساتھ ڈیلی کا جو بھی سیکھا ہے اس کو اچھے سے پریکٹس کریں، پھر نیا سیکھنے کا دل بھی کرے گا. پچھلا ہی اچھا نہیں ہوگا تو بندے کا پھر دل اکتا ہی جاتا ہے نا. یہ ٹھیک ہے ہے شیخ صاحب، جو آپ لوگ صحیح ہے نا؟ کہہ رہے ہیں یہ بہت ٹھیک ہے. اسی طرح جی ٹھیک، ہاں سر جی ٹھیک. بالکل ٹھیک ہے. اس کے بغیر نہیں سیکھنے ہیں پھر. سر آپ چلے نے جو ٹھیک ہو ایکسرسائز گیا. دی تھی ہوں. وہ تو اس کی شیخ محترم، دی جو تھی. آپ لوگوں نے ہم سے ایک سیغہ پوچھا تھا ثم ينبئهم والا، تو یہ ہوں. ينبئهم کے جو ہے نا، اس میں یہ ہم نہیں پڑھنا ہے نا سیغے میں. ہاں ہم تو یہ صیغے میں شامل نہیں ہے، ہم الگ سے مفعول کا کے لیے استعمال کیا گیا، وہ ضمیر ہے. ٹھیک ہے، اس کو صیغے میں شامل نہیں کریں گے. جی یونبئو ہے شیخ صیغہ. صاحب، اس کو
इसको थोड़ा सुने हमारे से। हम सीरियस सी बोलते हैं। जी बोलें। युनब्बिउ युनब्बिआनि युनब्बिऊना तुनब्बिउ तुनब्बिआनि युनब्बिना तुनब्बिउ तुनब्बिआनि तुनब्बिऊना तुनब्बिना तुनब्बिईना हम्म। तुनब्बिआनि तुनब्बिना हम्म, ठीक है। तुनब्बिना। ये जो आखिर मुतकल्लिम वाला शेर है, वाहिद मुतकल्लिम और तस्निया जमा मुतकल्लिम जो है, हम्म। ये किस तरह पढ़ने हैं? उनब्बिउ नुनब्बिउ। हाँ ठीक है, माशाल्लाह, यही इसी तरह। आपको बस वो वाहिद मुअन्नस मुखातब जो है ना, उसमें थोड़ा मसला आता है। पिछली दफा भी आपने जब पढ़ा था तो आपने उसे पहले जैसे तो नब्बिना पढ़ दिया था। पिछला भी जो फेल आप पढ़ रहे थे, तो उसमें बस जरा ख्याल रखेंगे या नून का इजाफा होगा, तो तुनब्बिईना। तुनब्बिईना वाहिद मुअन्नस मुखातब, और तुनब्बिना ये जमा मुअन्नस मुखातब है। इसमें आप पिछली दफा भी अटके थे। बाकी ठीक है माशाल्लाह। अजी उम्मे कुलसूम, आप कुछ कह रही थी। सर यही कि आपने जो एक्सरसाइज दी थी उसकी प्रैक्टिस भी की थी अल्हम्दुलिल्लाह। और हम्म। अभी जब दूसरे तक के स्टूडेंट्स कर रहे थे यजलिमोना का, तो वो सारे मतलब साथ साथ सारे सीखे लिखे हुए हैं मैंने। सही हो गया। हाँ नहीं, इसका यही हल है, इसका और कोई तरीका नहीं है इस चीज को सीखने का। मगर कुछ चीजें होती हैं ना जो वैसी मतलब एक दफा पढ़ा दिया किसी ने, हमने समझ लिया, बस वो चीज हमें आ गई, ये उनमें से नहीं है। ये तो जी बार सर, बार ये लिख के और बोल के प्रैक्टिस। मशक करने वाली चीज। हाँ चले ठीक है, अच्छी बात है। अब इसमें मुझे ये बताइए कि हम औजान के बारे में थोड़ा सा आगे पढ़ लें, कुछ ज्यादा आप पे बोझ तो नहीं हो जाएगा, या फिलहाल यही प्रैक्टिस करें। जी। सर काफी ज्यादा सीखे ओके। इकट्ठे हो गए हैं, तो अगर हम इसी को पढ़ें तो इकट्ठा नहीं है, बस एक ही चीज उसमें थोड़ा सा वो देख लेते हैं। बाकी मैं प्रैक्टिस आपको फिर शेयर करता हूँ सब वीकेंड के हिसाब से, मेरा हैवी प्रैक्टिस। वैसे कल हमारी इंशाल्लाह एक और क्लास होगी, क्लास से, नहीं सर, पढ़ ले जी। लेकिन एक नई जी चीज है, वो सर। भी जरा साथ ही कर लेते हैं। अच्छा देखें, उससे पहले बल्कि एक और शय इस किताब में जो है वो मुजारे मनफी जो है उसको भी डिस्कस कर लें। माजी हमने देखा था कि फेले माजी की नफी के लिए कौन सा हर्फ इस्तेमाल करते हैं। माँ का। माजी माँ। हाँ। माँ का हर्फ आता है माजी से पहले नफी जी के लिए, सर। जैसे माँ नसारा नसारा, माँ नसारा, जहब तू माँ जहब तू। तो मुजारे की नफी के लिए ला जी आता सर। है ज्यादातर। ठीक है, जैसे ला यजहबू, ला यंसुरु, ला अक्तुबु। तो अगर हम कह रहे हैं कि अकराउ मैं पढ़ता हूँ, ला अकराउ मैं नहीं पढ़ता, तो ला जो है वो मुजारे की नफी के लिए जनरली इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो अब एक चीज और हम देख लेते हैं, इधर कर लेते हैं। देखिए हमने फेले माजी जब पढ़ा था, तो उसमें शुरू में हमने तीन हर्फ वाला फेल पढ़ा था। जो तीन हर्फ वाला फेल है वो आप लोगों ने देखा था कि हम उसको तीन तरह से इस्तेमाल करते हैं। हम उसको, और जैसे हमने इस तरह के लफ्ज भी पढ़े थे जिनमें आइन कलेमा पे फतहा आ रही है, जैसे जहाब है। इस तरह के कलिमात भी पढ़े थे जिनमें आइन कलेमा पे कसरा है, जैसे समिया। और ऐसे लफ्ज भी कुछ पढ़े थे जिसमें आइन कलेमा पे दम्मा है। और ये हमारी डिस्कशन हुई थी ना कि जो तीन हर्फ वाला फेल है, यानी सुलासी मुजर्रद जिसे हम कहते हैं, उसके तीन औजान है माजी के, फ़अला, फ़ईला, फ़उला। ये वाली बात हुई भी है ना पहले। जी सर। इसी तरह अगर हम मुजारे में देखें तो मुजारे में भी हमारे पास तीन औजान है सुलासी मुजर्रद के। सुलासी मुजर्रद का लफ्ज भी हमने पहले डिस्कस किया हुआ है, आया था मेरा ख्याल है इस बुक में। इसे कहते हैं सुलासी मुजर्रद। सुलासी मुजरद के बारे में थोड़ा यस। समझा दे जी सर। समझाया था लेकिन सही हाँ जहन में यानी नहीं ये था। सुलासी हमने कहा था कि वो फेल या वो कलेमा होता है जिसका मादा तीन हर्फ का हो, और मुजर्रद ऐसे लफ्ज को कहते हैं जिसमें कोई हर्फ जायद ना हो। तो सुलासी मुजर्रद का मतलब है नहीं वो लफ्ज जो तीन हर्फ का है और तीनों हर्फ उसके असली हैं, जैसे ज़हाबा, समिया, करोमा। इसमें माजी के ये तीन औजान है। इसी तरह सुलासी मुजर्रद का जो मुजारे आता है वो भी तीन तरह का होता है, जैसे यजहबु, यदरिबु और यनसुरु। इसके भी तीन वेरिएशंस हैं। अगर यजहबु का हम देखें तो यजहबु का वजन क्या है।
यफ़अलु। लिखवाएं जरा। यफ यफ अलू। यदरिबु का वजन आलु। क्या है? यफ यफ़अलु। यफइलु यफइलु। और यनसुरु का वजन? यफ़अलु। यफउलु। यफउलु। तो आप देख रहे हैं कि जैसे माजी में आइन कलिमा की तीन हरकत आती हैं, यानी कुछ अफ़ाल हैं जिनमें आइन पे फतहा आता है, कुछ में कसरा, कुछ में दम्मा। फ़अला, फ़इला और फ़उला। इसी तरह मुजारे जो है उसके भी तीन औज़ान हैं, यफ़अलु, यफ़इलु, यफ़उलु। कभी मुजारे के आइन पे फतहा होता है, कहीं कसरा होता है, कहीं दम्मा होती है। ये वाली बात वाज़ेह है। इस पे क्या हमारी डिस्कशन हुई यस थी कि पता कैसे जी चलता है सर। कि किसी फेल को आइन पे हम फतहा बोलेंगे या कसरा बोलेंगे या दम्मा बोलेंगे? इसका कोई उसूल है क्या? बात हुई भी हमारी इस पे पहले ये नहीं कि नहीं पढ़ा हुई? था। और कुछ नहीं याद सर, नहीं पड़ता। मेरा ख्याल है हमारी बात हुई भी इसका है। नहीं हुई थी। और इसकी नहीं हुई थी। मुझे जहां तक याद पड़ता है एक से ज्यादा दफा हमारी इस पे बात हुई है। कोई बता सकता है जी? मिसाल के तौर पे हम इसको जहाबा बोल रहे हैं इस फेल को कि वो गया। इसको जहीबा या जहूबा क्यों नहीं बोल रहे? इसके पीछे क्या कोई उसूल है? जैसे समिया को हम समिया क्यों सर बोल रहे हैं, समा नहीं बोलते या समूह नहीं बोलते? फिर सर ये कैसे पता लैंग्वेज चलता है के कि एक फेल को कैसे बोलना सर ये सर इसका है? लैंग्वेज कोई में उसूल नहीं है, इसका कोई उसूल कोई नहीं रूल है, नहीं। ये याद करना पड़ता है। हाँ, अहले ये जुबान किस तरह हमने इस्तेमाल करते हैं। डिस्कस किया था कि ये बेसिकली तलफ़ुज़ है किसी भी फेल का। तो तलफ़ुज़ तीन तरह जी से हो सकते हैं। एक फेल तीन औज़ान पे आ सकता है, लेकिन एग्जैक्ट कोई फेल किस वजन पे आएगा इसका कोई उसूल नहीं है। और ये चीज़ तलफ़ुज़ से मुताल्लिक है। जैसे हम कोई भी ज़बान सीखते हैं तो उसमें नए लफ्ज़ों का तलफ़ुज़ भी सीखते हैं, तो इसी तरह अरबी में आप लोग जब कोई भी नया फेल सीखेंगे तो उसका तलफ़ुज़ भी उसके साथ सीखेंगे। ठीक है? तो इस चीज का कोई उसूल नहीं है। लेकिन बहरहाल ये है कि हमें इतना जरूर पता है कि ये तीन ही औज़ान है, इनके अलावा और कोई वजन नहीं है। यानी माजी है तो या फ़अला पे आएगा, या फ़ईला पे, या फ़ऊला पे। इसी तरह मुजारे भी यफ़अलु, यफ़इलु या यफ़उलु पे आ सकता है, इसके अलावा और किसी वजन पे नहीं आ सकता। ठीक है? ये हम सुलासी मुजर्रद की बात कर रहे हैं। अच्छा, अब मैं एक चीज आपको और हम डिस्कस कर लेते हैं। अब मुझे आप लोग बताइएगा, जैसे ज़हाबा है, ज़हाबा का मुजारे क्या होता है? यज़हबु। यफ यज़हबु। दरबा का मुजारे क्या होता है? यदरिबु यज़रिबु। यदरिबु। और नसरा का मुजारे क्या होता यंसुरु। है? यंसुर। ठीक है। अब इसमें ये देखिए कि माजी तीनों का एक जैसा है। माजी का वजन एक है ना तीनों का, ज़हाबा, दरबा, नसरा यानी फ़अला। मुजारे यस तीनों सर। का जी सर। मुख्तलिफ है। ऐसा ही है। जी सर। जी ज़हाबा का जी मुजारे सर। यानी यफ़अलू पे है, दरबा का मुजारे यफ़इलू पे है, और नसरा का यफ़उलू पे है। तो इसका मतलब है कि यानी इनमें ये भी जरूरी नहीं होता कि अगर माजी में आइन पे फतहा है तो मुजारे में भी आइन पे फतहा ही हो। यहाँ हम देख रहे हैं कि तीनों के माजी में आइन पे फतहा है, लेकिन मुजारे तीनों का मुख्तलिफ है। यानी ये फ़अला, यफ़अलु, यहाँ तो दोनों के आइन पे फतहा आ रही है। लेकिन दरबा के में देखें तो माजी में आइन पे फतहा है और मुजारे में आइन पे कसरा है। ठीक है? इसी तरह नसरा में देखें तो माजी में आइन पे फतहा है, लेकिन मुजारे में आइन पे दम्मा है। तो ये डिफरेंट कॉम्बिनेशंस बनते हैं। ये चीज भी हमें याद करनी होती है कि किसी फेल का माजी का तलफ़ुज़ क्या और मुजारे का तलफ़ुज़ क्या है। ठीक है? अच्छा, अब समिया जो है इसका मुजारे क्या है? यस्माउ यस्माउ। यानी इसके माजी में आइन पे कसरा है और मुजारे में आइन पे फतहा है। करूमा जो है इसका मुजारे क्या होता है?
सर यकरीमु। नहीं, यकरुमु। यकरुमु। ठीक है, तो यहाँ माजी में आइन पे दम्मा है और मुजारे में भी आइन पे दम्मा है। अब बस ये आप लोग नोट कर सकते हैं अपने यकरुमु। पास कि हाँ, ये जो तो माजी फ़ाइला पे है उसका मुजारे तीन तरह का मुमकिन है। वो मुजारे यफ़अलु भी हो सकता है, यफ़इलु भी हो सकता है, यफ़उलु भी हो सकता है। ठीक है, लेकिन ये वाला जो है केस लास्ट वाला, यानी जहां हम आइन पे दम्मा बोलते हैं, फ़ाउला, इसका मुजारे भी हमेशा दम्मा के साथ ही आता है। फ़ाउला का आपको कोई ऐसा लफ्ज कभी नहीं मिलेगा अरबी में कि जिसका माजी फ़ाउला पे हो लेकिन मुजारे उसका यफ़अलु या यफ़इलु हो। जितने भी फ़ाउला वाले फेल हैं उनका मुजारे यफ़उलु होता है हमेशा। क्लियर है ये बात? इसी तरह जो फ़ईला है, जिसका माजी फ़ईला है, उसका मुजारे हमेशा यफ़अलु होता है। ये भी नोट करने हैं अपने पास। क्लियर है? हम्म, कहाँ चले गए आप लोग? जी सर, नोट हाँ, करें। ठीक है। तो यानी इसका मतलब है कि अगर कोई भी आप कभी माजी पढ़ते हैं फ़ाउला के वजन पे, तो उसका मुजारे आप खुद बना सकते हैं, क्योंकि वो हमें पता है कि अगर माजी फ़ाउला होगा तो मुजारे किस वजन पे आएगा? यफ़उलु। तो मसलन करूमा, यकरुमु। इसी तरह सगूरा का मुजारे क्या होगा? यस गुरु। हसूना, यह सुनु। जमूला, यजमुलु। ठीक है, तो फ़ाउला का मुजारे यफ़उलु ही है हमेशा। इसी तरह फ़ईला का मुजारे क्या होता है? यफ़अलु। ठीक है, जैसे समिया यस्माउ, शरीबा यशरबु, अलीमा यालमु, अमीला यामलु, फरीहा यफ़रहु। तो माजी में अगर कसरा है इन पे तो मुजारे में हमेशा फतहा होगा। ये भी क्लियर है? कहाँ चले गए? अब क्लियर है कि नहीं? जी सर। वाज़ेह है? जी सर क्लियर है। इसका मतलब है अब जो इशू आता है ज्यादा, वो आता है उन अफाल में जो माजी जिनका फ़अला पे है, क्योंकि इनका मुजारे तीनों तरह है। यफ़अलु भी हो सकता है, यफ़इलु भी हो सकता है, यफ़उलु भी हो सकता है। अब अगर मैं कोई नया फेल पढ़ता हूँ, उसका तलफ़ुज़ मुझे कहाँ से पता चलेगा? अगर मुझे ये जानना है, कोई नया लफ्ज मैंने पढ़ा, फर्ज करें मैंने कुरान में अगर एक लफ्ज पढ़ा है जैसे कसारा, लेट्स से, या कोई सा भी लफ्ज है, जैसे मैंने पढ़ा हरासा, तो मुझे इसका मुजारे तलाश करना है। तो मुझे कहाँ से पता चलेगा कि इसका मुजारे यफ इलू पे आएगा, यफ उलू पे, यफ अलू पे? चूंकि तीनों पॉसिबिलिटीज हैं, तीनों तरह मुमकिन है ना। क्या सोर्स है जी हमारे पास किसी भी लफ्ज का तलफ़ुज़ ढूंढने का? सर डिक्शनरी। डिक्शनरी देखते हैं। तो डिक्शनरी जो है वो आपको बताती है कि किसी भी माजी का मुजारे किस तरह से बोलेंगे। उसके लिए फिर मैं आपको बस एक चीज समझा देता हूँ कि जो हमारे यहाँ जनरली डिक्शनरीज या जो लैंग्वेज की बुक्स हैं वो एक तरीका इस्तेमाल करते हैं। वो ये कि जैसे अभी हमने टोटल यहाँ पे मुख्तलिफ अफ़ाल लिखे हैं, ये टोटल कितने कम्बिनेशंस बन रहे हैं हमारे पास? फ़अल यफ़अलु, फ़अल यफ़इलु, फ़अल यफ़उलु, फ़इल यफ़अलु और फ़अल यफ़अलु। टोटल कितने बन गए अगर गिनिएगा? सर ये 5 हो गए। 10, 5। 5 नहीं, जब मैं कॉम्बिनेशंस। कम्बिनेशन की बात कर रहा हूँ, माजी मुजारे दोनों को आप काउंट करें 10, 10। तो टोटल, नहीं, अगर माजी मुजारे दोनों को काउंट करें तो 10 फेल बनते हैं, लेकिन टोटल कम्बिनेशंस कितने बन रहे हैं? यानी फ़अल यफ़अलु एक कम्बिनेशन है, फ़अल यफ़इलु दूसरा है, फ़अल यफ़उलु तीसरा कम्बिनेशन है, फ़इल यफ़अलु चौथा है, 5, फ़अल यफ़उलु पांचवा है। तो टोटल कितने हो गए? 5 5 ही तो। कॉम्बिनेशन है। 5 हो गया, हो गया। ये पॉसिबिलिटीज है ना। इसको हम सर्फ की जबान में, ये जो एक कॉम्बिनेशन या एक ग्रुप होता है, इसको हम कहते हैं बाब। ठीक है, और बाब की जी जमा जी। होती है अबवाब। एक कॉम्बिनेशन है बाब, ज्यादा कॉम्बिनेशंस या ज्यादा ग्रुप्स कहलाएंगे अबवाब। जैसे बाब चैप्टर को भी कहते हैं ना।
تو जी जी बिल्कुल। ٹھیک ہے، یہ جو ڈفرینٹ کمبینیشنز ابھی ہم نے پڑھے ہیں ان کے لیے ٹرم یوز ہوتی ہے ابواب الثلاثی المجرد کی. ثلاثی مجرد ہم نے ڈسکس کیا تھے، 3 حرف کا فعل ہے، تو اس کے جو ڈفرینٹ کمبینیشنز ہیں یا گروپس ہیں ان کو ہم بولتے ہیں ثلاثی مجرد کے ابواب. ٹھیک ہے، اور اس میں ہر کمبینیشن کے لیے ایک اسپیسیفک ٹرم یوز ہوتی ہے جس سے ہم اس گروپ کو یا اس کمبینیشن کو پہچانتے ہیں. مثلا جیسے ہم نے یہاں میں لکھتا ہوں آپ کے سامنے، جیسے ہم نے ڈسکس کیا پہلا کمبینیشن کیا ہو سکتا ہے، فعل یفعل. ٹھیک ہے، اور دوسرا کمبینیشن ہے ہمارے پاس فعل یفعل. تیسرا کمبینیشن ہے فعل یفعل. اب دیکھیں اس میں چونکہ ہر جگہ فاعل لام کو ہم بول رہے ہیں نا فعل، تو یہ تکرار ہو رہی ہے جس وجہ سے کنفیوژن کریٹ ہو سکتی ہے. اس کنفیوژن کو دور کرنے کے لیے گرامیرینز نے یہ کیا ہے کہ وہ ایک ہر کمبینیشن کے لیے انہوں نے نام رکھ لیا ہے. تو فعل یفعل والا جو کمبینیشن ہے یا اس باب کے لیے ایک فعل یوز کیا جاتا ہے جو مشہور فعل ہے فتح یفتح، اور جو بھی فعل اس کمبینیشن سے آئے گا اس کے لیے ہم یوز کرتے ہیں کہ جی یہ فعل باب فتح سے یوز ہو رہا ہے، تو اس کو باب فتح کہتے ہیں. ٹھیک ہے، فعل یفعل کمبینیشن کا نام کیا ہے، باب باب فتح. فتح. اس کا مطلب ہے کوئی بھی فعل اگر اس طرح سے یوز ہو رہا ہے یعنی فعل یفعل کے پیٹرن پہ، تو ہم اس کے لیے یہ کہیں گے کہ یہ باب فتح سے. مثلا ذهب یذهب، ہم کہتے ہیں کہ یہ باب فتح سے. لیٹ سے آپ نے پہلی دفعہ ایک لفظ پڑھا، آپ نے پڑھا قرأ. اب آپ ڈکشنری میں گئے دیکھنے یا آپ نے مجھ سے پوچھا یا کسی سے کہ جی قرأ کا مضارع کیا ہے، وہ آپ کو اتنا بتائے گا کہ قرأ باب فتح سے ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ نے اس کو ویسے بولنا ہے جیسے فتح یفتح بولا جاتا ہے. تو آپ قرأ کا مضارع کیا بنائیں گے، قرأ قرأ یقرأ. یقرأ. ٹھیک ہے، اسی طرح آپ نے فرض کریں یمنعو پڑھا، کبھی یمنعو آپ نے مضارع دیکھا، آپ کو اس کا ماضی نہیں پتا، آپ پوچھتے ہیں تو آپ کو بتایا جاتا ہے کہ باب فتح ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ سے یہ کہہ رہا ہے کہ یہ فتح یفتح کی طرح اس کو یوز کرو، تو آپ منع یمنعو یوز کریں. کلیئر؟ تو ہر کمبینیشن کے لیے جیسے ایک نمائندہ فعل چنا گیا اور اس کے اوپر اس کمبینیشن کا نام رکھ دیا گیا. یہ جو فعل یفعل والا ہے گروپ، اس کو ہم باب فتح کہتے ہیں. اور ان شارٹ اس کے لیے فا کی ٹرم کی یوز ہوتی ہے. یعنی آپ کسی ڈکشنری میں جب دیکھیں گے تو اگر وہ آپ کسی نئے فعل کا تلفظ آپ کو بتا رہا ہے تو اگر وہ بریکٹس میں فا لکھے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اس کو فتح یفتح کی طرح بولنا ہے. کلیئر؟ جی گاٹ اٹ کہ نہیں؟ جی سر بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے ہی. باقی لوگ بھی بتائیں نا، تو اور اب کوئی رہ ہی نہیں گیا میرا خیال ہے. اچھا، دوسرا اسی طرح جو فاعل یفعل والا ہے گروپ، اس کے لیے جو نمائندہ فعل استعمال ہوتا ہے وہ ہے ضربہ سر جی ہمارا آواز یضرب. وہ نیٹ ڈسکنیکٹ کوئی ہو بات نہیں، کوئی بات نہیں. اچھا، ضرب یضرب، اور اس کے لیے استعمال کرتے ہیں باب ضربہ، اور اس کی ہے ضاد. اسی طرح تیسرا کمبینیشن ہے فعل یفعل، اور اس کے لیے جو نمائندہ فعل ہے وہ استعمال ہوتا ہے نصر ینصر، اور اس کمبینیشن کا یا باب کا نام ہے باب ضرب نصر، اور کی ہے اس کی نون. ٹھیک ہے، تو ہر جو فعل کا پہلا لیٹر ہے اس کو اس کی کے طور پہ یوز کرتے ہیں. تو اگر آپ کبھی بھی کوئی ایسا فعل پڑھیں گے جو نصر ینصر کی طرح یوز ہوتا ہے تو آپ کو ڈکشنری والا یہ بتائے گا کہ یہ باب نصر سے ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے آپ کو یہ ابواب کے نام آنے چاہیے اور یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ باب اس کا ماضی مضارع کس وزن پہ آتا ہے. چوتھا جو پیٹرن ہے کمبینیشن فعیلہ یفعل، یہ سمیع یسمعو پہ یوز ہوتا ہے، یا اس کے لیے نمائندہ فعل سمیع یسمعو، اور اس کو آپ باب سمیع کہتے ہیں. اور پانچواں ہے فعول یفعل، اس کو ہم کہتے ہیں کروما یکرم، اور اس کو باب کروما کہا جاتا ہے، اور اس کے لیے کی یوز ہوتی ہے کاف. ٹھیک ہے جی، یہ 5 ابواب ہیں ثلاثی مجرد کے، یہ بھی آپ کو یاد ہونے چاہیے تاکہ آپ کبھی بھی جب لغت دیکھیں گے کسی لفظ کا تلفظ دیکھنے کے لیے تو آپ کو پتا ہو کہ اگر وہ کہہ رہا ہے کہ باب نصارہ تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ نصارہ کا ماضی مضارع کیا ہو. کہ باب سمیع تو آپ کو سمیع یسمعو کا پتا ہونا چاہیے کم از کم.
تو یہ جو 5 افعال ہیں ان کا ماضی مضارع آپ کو یاد ہونا چاہیے ضرور. فتح یفتح، ضرب یضرب، نصر ینصر، سمع یسمع اور کرم یکرم. چلیں جی ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. السلام علیکم. جزاک